سدرا سے بھی آگے کون گیا، جبریل امین سے پوچھو، سدرا سے بھی آگے کون گیا، جبریل امین سے پوچھو، معراج کا دولہا کون بنا، جبریل امین سے پوچھو، معراج کا دولہا کون بنا، جبریل امین سے پوچھو، کیا ہے توقیر شاہ امم، کیا ہے توقیر شاہ امم، انسان سے ہو پائے نرقم، انسان سے ہو پائے نرقم، کیا فرش زمین کیا عرش بری، کیا فرش زمین کیا عرش بری، سب ہے آقا کے زیر قدم، سب ہے آقا کے زیر قدم، کہ سلطان مدینہ، سلطان مدینہ کا رتبہ، جبریل امین سے پوچھو، معراج کا دولہا کون بنا، جبریل امین سے پوچھو، سدرا سے بھی آگے کون گیا، جبریل امین سے پوچھو۔